बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, जवाद चिश्ती की तरफ से आपको ढेर सारी दुआएं और सलाम। तहरीक अबाबिल इस्लाम की तरफ से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, तहरीक अबाबिल इस्लाम के प्लेटफॉर्म से आज हम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ कर रहे हैं और वक्त की ज़रूरत को समझते हुए ये सिलसिला शुरू किया है और साथ साथ हम डिस्कस करते रहेंगे कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ज़िंदगी में कितना अहम है। और जितना हम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी ज़िंदगी से उनकी सीरत से दूर होते चले जाएंगे, हमारे लिए मुश्किलात बढ़ती चली जाएंगी और ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल होती चली जाएगी। आज के दौर में ख़ुसूसी तौर पर जो सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रूरत है उसके मुताबिक हम ये सिलसिला जारी रखेंगे। यानी जो भी सीरत का पहलू होगा उसको हम आपके सामने रखेंगे, उस पर आपने गौर व फिक्र करना है। सिर्फ हमने पढ़ना नहीं है, सिर्फ देखना नहीं है, सिर्फ सुनना नहीं है, हमने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर अमल करना है। जिस तरह हमारे लिए बेहतरीन अमली नमूना अल्लाह ताला ने इसे करार दिया और है भी, तो हमने इस पर अमल करना है बाकायदा तौर पर, ताकि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बना सकें। और जो इस्लाम पर हमले हो रहे हैं, दीन पर हमले हो रहे हैं, हम मुजाहिदाना तौर पर उसका दिफा भी कर सकें। नाज़रीन, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तफसीलन आगाज़ करने से पहले आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि सीरत से क्या मुराद है, यानी सीरत का मतलब क्या है, सीरत का मायना क्या है और सीरत से आम तौर पर इस्लामी और शरई लिहाज से देखा जाए तो क्या मुराद लिया जाता है। ये कुछ तारीफ़ें आपके सामने आज रखेंगी ताकि आप सीरत लफ्ज़ को समझते हुए आगे जो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम बात शुरू करेंगे उसको आसानी से समझ सकें और उस पर आप अपना अपना किरदार भी अदा करें उम्मत मुस्लिमा के लिए, ताकि उम्मत मुस्लिमा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल कर सके। नाज़रीन, इंतहाई आसान और सादा जो अल्फाज हैं वो इख्तियार किए जाएंगे ताकि जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो बआसानी हर चीज़ समझ सके। आपसे गुजारिश है तहरीक अबाबिल इस्लाम के इस मिशन और मकसद में साथ दें, साथ चलें। वीडियो लेक्चर जो भी आया करें वो दूसरों तक शेयर करें और दूसरों को भी इनवाइट करें कि वो इस तहरीक का हिस्सा बने। अब चलते हैं नाज़रीन तारीफ़ की जानिब। सीरत से क्या मुराद है? लिसानुल अरब में सीरत से मुराद सुन्नत, तरीक़ा और हैयत है। लिसानुल अरब से ये आपको हवाला दिया है। और मुंजद में अल-मुंजद में किसी शख्स की सीरत से मुराद उसके आमाल की किताब और लोगों के साथ उसके रवैये की कैफियत है। ये हवाला जात और साथ साथ तारीफ़ें आपने नोट करते जाना है। फ़िरज़ुल लुग़ात में सीरत से मुराद तरीक़ा, आदत, तर्ज़ ज़िंदगी, फ़ौजी मुहिम और समान उम्री है। कुरान मजीद में सीरत का लफ्ज़ हैयत यानी हालत व कैफियत के माना में इस्तेमाल हुआ है। ये कुरान पाक का भी आपको साथ साथ हवाला देते जा रहे हैं। और अल्लामा मरग़नानी हिदाया में किताब सियर के उन्वान के तहत लिखते हैं। ये मैं आपको इसका हवाला आपको दिया है, अरबी भी थोड़ा सा आपके सामने रख देता हूँ। अस्सियरु जम्उ सियर वहिय तरीक़तु फ़िल उमूर वफ़ी शरई तख़्तस्सु बिसियरिन नबी फ़ी मगाज़ी। ये आपके सामने मैंने अरबी रखी है इसकी और तर्जुमा इसका आपके सामने रख देता हूँ। सियर का लफ्ज़ सीरत की जमा है और इससे मुराद मामलात को सर अंजाम देने का तरीक़ा है। और शरीयत में सीरत का लफ्ज़ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंगी अहवाल के साथ मखसूस है। शरीयत में जो पहले आपसे जिक्र किया था कि शरई लिहाज से भी हम इसका जिक्र करेंगे सीरत का मतलब क्या है, यानी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अब सही बुखारी और सही मुस्लिम में किताबुल जिहाद व सियर इस नाम से भी आपको उन्वान मिल जाएगा बाकायदा तौर पर पूरा बाब। और जामिया तिर्मिज़ी में अब्वाबुस सियर सीरत का बयान और हिदाया में किताबुस सियर सीरत का बयान के अब्वाब कायम किए गए। ये आपके सामने मैंने थोड़ा सा रखा है ताकि आप इन जो मुस्तनद जो किताबें हैं उनसे आप अगर थोड़ा सा नॉलेज अपना बढ़ाना चाहें तो वो भी आप इन अब्वाब में यानी इन चैप्टर्स से जाके आप तफसीली इसको पढ़ सकते हैं। क्योंकि वीडियो हम कोशिश करेंगे शॉर्ट से शॉर्ट हो ताकि आप थोड़ी चीज़
کم وقت میں آپ سیکھتے جائیں اور اس پر پھر عمل بھی کرتے جائیں، آپ کو چیزیں آسانی سے سمجھ بھی آئیں۔ یہ حوالہ میں نے دیا آپ کو، اور باقی جو اس آخری حوالے سے خاص طور پر جو شرعی لحاظ سے حوالہ یہاں پہ میں نے آپ کو دیا، اس سے مراد یہ ہے کہ زیادہ تر جو شرعی لحاظ سے دیکھا جائے، شریعت میں دیکھا جائے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنگی احوال کا خصوصی طور پر ذکر کرنا سیرت النبی مراد ہے۔ اور کیونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہم یہ بیان جیسے کرتے ہیں ابھی آج کے دور میں کہ فلانی جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگی دستہ کوئی بھیجا، یا جو جہاں پہ کوئی غزوات ہوئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعض اوقات غزوات کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے علاقے، کچھ گاؤں، کچھ دیہات جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھیجا، تو اس کے بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ ٹھیک ہے، آج کے دور میں یہ ضرورت ہے، کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا اتنے زیادہ پیچیدگیاں نہیں ہوا کرتی تھی، اتنے زیادہ مسائل نہیں تھے، صرف یہ بیان کیا جاتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فلانے علاقے میں، فلانے دیہات میں دستے بھیجے، جنگیں ہوئیں۔ لیکن آج کے دور میں کیونکہ اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے حوالے سے کئی قسم کے ایسے اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں کہ کوئی ذاتی جس طرح وجوہات ہوتی ہیں اس کی بنا پر، یا اسلام جو ہے وہ زور زبردستی کی بنا پر قائم کیا گیا اسلام کو اور مسلمان کیا گیا لوگوں کو، کافی طرح طرح کے اعتراضات، ان کے بھی ہم ساتھ ساتھ جوابات سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ڈسکس کرتے چلیں گے۔ آج کے دور میں اس وجہ سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہم سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہترین انداز میں سمجھیں، اور جو وجوہات بنی ہیں اس کا ذکر خاص طور پر کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر جو بھی ہمارے مورخین ہیں اور محققین ہیں، جو بھی ریسرچرز ہیں، علماء ہیں، انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ ساتھ ساتھ سیرت النبی کے جو عملی پہلو ہیں ان میں جنگی احوال کے علاوہ، یعنی جنگی حالات کے علاوہ جو بھی درس و تدریس کا سلسلہ ہے، جو بھی دیگر مسائل ہیں، جو بھی دیگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے عملی پہلو، جس طرح انہوں نے زندگی گزاری، یہاں تک کہ جنگی معاملات سے ہٹ کر کاروباری معاملات ہیں، معاشرتی معاملات ہیں، معاشی معاملات ہیں، اور جو غیر مسلم ہیں ان کے ساتھ جو عملی طریقہ کار ہے، وہ سارا کچھ پھر وقت کی ضرورت سمجھتے ہوئے علماء اکرام نے اور مورخین نے، ریسرچرز نے یہ پھر عوام کے سامنے، قوم کے سامنے رکھا، تاکہ کہیں پہ کوئی مغالطہ نہ ہو اور کسی چیز کو کوئی غلط مطلب نہ لے کر دوسرے راہ پر چل پڑے۔ ناظرین، یہ تھوڑا سا آپ کے سامنے ذکر کیا۔ اسی طرح ایک اور آپ اگر سیرت کے اوپر پڑھنا چاہیں خاص طور پر شرعی لحاظ سے، تو امام باقتی جو ہیں ان کی آپ کتاب المغازی وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں بھی تعلیم و تربیت، تہذیب و تمدن اور مذہبی اور سیاسی معاملات کو جو ذکر کیا گیا ہے یہ آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ حوالہ جات آپ کو سارے دیے۔ سیرت کا لفظ جو ہے اس کا مطلب میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، مزید آپ اس پر ریسرچ بھی کر سکتے ہیں، تفصیل سے پڑھ بھی سکتے ہیں جو آپ کو حوالہ جات دیے ہیں۔ ہم سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز کر رہے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے آپ نے بھرپور انداز میں ساتھ دینا ہے۔ کسی بھی طرح کا کوئی آپ کا سوال ہو آپ نے کمنٹ سیکشن میں سوال ضرور پوچھنا ہے، کوئی بھی بات آپ ڈسکس کرنا چاہیں انشاءاللہ ہم اس کو بھرپور انداز میں مستند حوالہ جات کے ساتھ، اور خاص طور پر میں پھر آپ کے ساتھ یہ ذکر کرتا چلوں آخر میں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے بڑھ کر ہمارے لیے اور کچھ نہیں ہے۔ جو بھی ہماری زندگی کے معاملات ہیں، ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے عملی نمونہ جو ہمارے لیے موجود ہے، وہاں سے کوئی بھی ہمیں مشکل پیش آتی ہے تو کوئی بھی پہلو اٹھا کر ہم اپنے اوپر لاگو کرنا چاہے، اس پر عمل کرنا چاہے تو وہ ہمارے لیے سب سے زیادہ بہتر ہے۔ اور ایک مسلمان کے لیے سب سے زیادہ ضروری بھی یہی ہے کہ وہ اپنے آقا، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مطابق زندگی گزارے۔ سیرت کا جو ٹاپک ہے یہ شروع کرنے کا مقصد یہی ہے، سلسلہ وار سیریز ہماری چلتی رہے گی انشاءاللہ۔ آپ سے گزارش ہے ساتھ اٹیچ رہیں، کسی بھی قسم کی کوئی آپ کی رائے ہو، کوئی مشورہ ہو، تحریک ابابیل اسلام کے پلیٹ فارم پر آپ آئیں، رابطہ کریں، اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کا جو ذمہ ہے اس پہ آپ اپنا بھرپور کردار ادا کریں اس میں۔ اور
جو بھی آپ کی رائے ہو، مشورہ ہو، وہ بھی آپ نے ضرور دینا ہے۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے بھرپور اور بہتر انداز میں، آسان انداز میں قوم کو، امت مسلمہ کو سمجھاتے رہیں۔ آپ سے گزارش ہے ساتھ اٹیچ رہیں، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، فالو کریں، ہمارے لیکچر دوسروں تک بھی شیئر کریں اور دوسروں کو بھی کہیں تحریک ابابیل اسلام کا جتنا ہو سکے ساتھ دیں، تعاون کریں، اور آپ سے گزارش ہے خصوصی طور پر دعاؤں میں یاد رکھنا تاکہ ہم اپنے مشن اور مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔